کا شوق جو رکھتے ہیں وہ آتے یہاں علم کا شوق جو رکھتے ہیں وہ آتے یہاں آزمائش یہاں ذہنی مدنی ہے یہ سما آزمائش یہاں ذہنی مدنی ہے علم کا شوق جو رکھتے ہیں وہ آتے یہاں علم کا شوق جو رکھتے ہیں وہ آتے یہاں آزمائش یہاں ذہنی مدنی ہے یہ سما آزمائش یہاں ذہنی مدنی ہے یہ سما